مصطفى ادم نوید جام اے دوجی کوتی لڑنا ہے اگلے شال بہت سونی کشتی لڑے بھائی کمال کشتی تھی یہ بڑی پیاری کشتی لڑے میں ایک گال پوچھتا استاد محمد خان کو منصف کس واسطے کھڑا ہے اچھے منصف کھڑا چھوڑے گئے چوار سامنے چھڑوا کے پیڑے گئے چوار والا لڑا رہی تھے اور چوار جیتے گھٹے بہت اچھے بہت اچھے صحیح ہے حوصلے دا مظاہرہ اچھا ہونے شاباش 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 هاي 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 کیا بات ہے کیا بات ہے شاباش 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 کھری کرنی پہ ہون ہون رولا پہ کہ کئی نہ مونڈا پاسا کہنا ہو کھری اچھا اچھا چلو ہاں اے Yeah.
منو كام شاباش بابا كوشتي الغالي دبا جاو يا بعد يا بعد ها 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 احمد پہلوان بھٹی برادر ناصر پہلوان بھٹی ماشاءاللہ احمد پہلوان بھٹی پاکستان کا بڑا پہلوان بننے والا احمد پہلوان بھٹی برادر ناصر پہلوان جٹ احمد پہلوان جٹ برادر ناصر پہلوان جٹ ہاں